महाजिर कौमी मूवमेंट के चेयरमैन आफाक अहमद और उनकी जमात लियाकताबाद में बड़ा पावर शो करने जा रही है। ये लियाकताबाद वही इलाका है जहां पर अमूमन MQM जो महाजिर कौमी मूवमेंट है, जिसको माजी में कभी हकीकी भी कहा जाता था, उसको सियासी सरगर्मियां अनऑफिशियली तौर पर नहीं करने दी जाती। क्या ये जलसा कामयाब होगा? क्या आफाक अहमद पैगाम देना चाह रहे हैं? वैसे तो 13 अगस्त को उन्होंने जश्न आज़ादी के हवाले से बज़ाहिर इस जलसे का इनेकाद किया है और माओ बहनों को कहा है कि अपने साथ खाने पीने का सामान भी लाना, आना, सारे तैयारी के साथ आना और हम जश्न आज़ादी भरपूर तरीके से मनाएंगे। ये तो हुई रस्मी बातें, लेकिन क्या सियासी तौर पर ये सारी बातें इसी तरह हज़म हो जाएंगी? क्या इसी तरह प्रोग्राम हो जाएगा या फिर कुछ इसमें नई चीज़ है? इस पर आज मैं आपसे गुफ्तगू करूंगा। आपसे गुजारिश है कि चैनल को हमारे लाइक करके सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, कमेंट बॉक्स में राय अपनी ज़रूर दीजिएगा कि आपको प्रोग्राम कैसा लगा। बहुत शुक्रिया जुल्फ़िकार अली बब्बर की जानिब से अस्सलाम वालेकुम तमाम फैमिली मेम्बरान को। आफाक अहमद साहब जो कि महाजिर कौमी मूवमेंट के चेयरमैन भी हैं, बानी भी एक तरीके से आप कह सकते हैं, इस वक्त की जो महाजिर कौमी मूवमेंट है उसके बानी हैं वो आफाक अहमद साहब। उनको मीडिया पर इतनी पजीराई नहीं मिलती, लेकिन अगर आप उनके साथ लोगों का लगाव देखें या लोगों का प्यार देखें, जंबे गफ़ीर देखें, तो आपको अंदाज़ा होगा कि वो एक पॉपुलर लीडर हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है कि आफाक अहमद को लोग पसंद करते हैं, आफाक अहमद को लोग चाहते हैं और आफाक अहमद को एक नफीस इंसान समझते हैं और उन पर कभी करप्शन का किसी ने भी कोई इल्ज़ाम नहीं लगाया। साबित होना तो दूर की बात है, लेकिन कभी ऐसे इल्ज़ाम भी नहीं लगे कि वो किसी करप्शन में मुलविस रहे हैं या लोग उनको बदनीयत नहीं समझते। ठीक है, कोई लोग उनके नज़रिए से इख्तलाफ करते हैं, कोई लोग इत्तेफाक करते हैं, ये जमहूरियत में होता है। ये हर किसी का इस्तेहकाक होता है कि वो किसी को पसंद करे या नापसंद करे, इसमें कोई बुरी बात नहीं होती। अगर मैं आफाक अहमद साहब के नज़रिए को पसंद करूं तब भी कोई बुरी बात नहीं है और अगर पसंद ना करूं तब भी कोई बुरी बात नहीं है। जमहूरियत में, महज़ब माशरों में यही होता है। ये बातें तो अपनी जगह, लेकिन जो इतना उनके अवाम में पॉपुलरिटी है उतनी उनको मीडिया पर कवरेज नहीं मिलती है। आपने देखा होगा कि माजी में भी जो मलीर की साइड पर नाखुशगवार वाक़या पेश आया था, ख़ास तौर पर कैमरामैन के साथ, वो भी उसी की वजह थी। वो एक फ्रस्ट्रेशन थी आफाक अहमद साहब की भी और उनके कारकुनान की भी, क्योंकि जब वो देखते हैं तो कैमरे तो 20 भी आ जाते हैं, 25 भी आ जाते हैं, बहुत सारे लोग हैंडी भी कर रहे होते हैं, यानी कि हाथ में लेकर भी कैमरे घूम रहे होते हैं, तो वो मिलाकर कुछ 50 के करीब बन जाते हैं। लेकिन जब मीडिया पर देखते हैं तो वैसा नज़र नहीं आता। इसमें दो तीन चीज़ें हैं। एक तो खैर आफाक अहमद साहब के साथ ज़्यादती की जाती है, दानिस्ता तौर पे भी मुझे ऐसा लगता है कि उनको ज़्यादा अहमियत नहीं दी जाती किसी पॉलिसी के तहत मीडिया में। और दूसरी बात यह है कि कुछ जो है उनकी टीम की भी कमज़ोरियां हैं, जो मीडिया की मैनेजमेंट टीम है उसकी भी कुछ कमज़ोरियां हैं। इंसान को अपनी कमज़ोरियों की तरफ भी देखना चाहिए। खैर, हम आगे चलते हैं। लियाकताबाद का फ्लाईओवर, ऐसी बात नहीं है कि यहाँ पर जलसा आफाक अहमद ने नहीं किया, यहाँ पर जलसा आफाक अहमद साहब कर चुके हैं, लेकिन ऊपर कर चुके फ्लाईओवर के नीचे कभी उनको सियासी सरगर्मियों की इजाज़त नहीं मिली। ये 92 से लेकर कभी आज तक नहीं दी गई उस तरह से। ये वो इलाका है कि जो MQM का कटर इलाका समझा जाता था, जो बिल्कुल जो है असल MQM का गढ़ जिसको कहा जाए, कि यहाँ से MQM का, क्योंकि ज़्यादा दूर बहुत नहीं है, मुक्का चौक, यासीनाबाद, अजीज़ाबाद भी बहुत दूर ज़्यादा नहीं है। जिन्होंने कराची का ये एरिया देखा है तो उनको अंदाज़ा है कि 90 यहाँ से कितनी दूर है, मुक्का चौक कितनी दूर है और अजीज़ाबाद, यासीनाबाद कितनी दूर है। तो ये इलाका MQM का गढ़ समझा जाता है। यहाँ से MQM जो है तकसीम फैली थी और जो है जितनी भी वसी और तनावर दरख्त हुआ था उसका आगाज़ यहीं से हुआ था। तो यहाँ पर कभी भी उनको इजाज़त नहीं दी गई। आपने देखा कि गुज़श्ता साल जब ईद मिलन पार्टी आफाक अहमद साहब करना चाह रहे थे या दफ्तर का बल्कि इफ्तिताह करना चाह रहे थे, तो MQM की तरफ से अपने प्रोग्राम का ऐलान कर दिया गया और फिर महाज़ आ रही की कैफियत पैदा हो गई, काफ़ी कशीदगी हो गई MQM पाकिस्तान की तरफ से। जबकि वो तकसीम इस वक्त मुनक़सम है, MQM पाकिस्तान कई इख्तलाफात और कई तज़ादात का शिकार है। उसके बावजूद जब महाजिर कौमी मूवमेंट आफाक अहमद साहब की एक्टिविटी देखी तो इस मामले पर वो यकजा हो गए और बिलाखिर आफाक अहमद साहब को इजाज़त नहीं मिली वहाँ प्रोग्राम करने की। तो इस हवाले से भी ये काफ़ी अहम है। दूसरा, इस हवाले से भी इसको मैं अहम समझ रहा हूँ
کہ آفاق احمد صاحب کافی دن سے خاموش تھے. اس کے بعد پھر انہوں نے جب پاور شو کیا ملیر میں تو اچھا پاور شو کیا, چارج کراؤڈ تھا, اس میں خواتین بھی تھی اور اس میں بزرگ بھی تھے, نوجوان تو تھے ہی تھے, بچے بھی تھے, اور جو خواتین تھی وہ گھریلو خواتین تھی, عزت دار گھروں کی خواتین تھی. بعض ایسی خواتین ہوتی ہے, کہنا خیر نامناسب ہوگا, لیکن بعض ہم نے سیاسی جلسوں میں دیکھا ہے کہ ان کو پیمنٹ دی جاتی ہے اور کھانے کا آسرا دیا جاتا ہے اور پھر ان کو بلایا جاتا ہے, تو وہ جو ہے وہ چارج کراؤڈ نہیں کہلاتا. میں نے کیونکہ فیلڈ میں اپنے کیمرے سے کئی دفعہ خود ہر سیاسی جماعت کے جلسے کور کیے ہیں, تو میں ان چیزوں کو محسوس کر سکتا ہوں کہ کہاں کرسیاں پھیلا کے لگائی گئی ہیں, کتنا گراؤنڈ کور کیا ہے, کتنا چھوڑ دیا ہے, کتنا اسپیس رکھ رہے ہیں, کتنا اسٹیج بنا رہے ہیں, کتنے بیچ میں گیپ رکھ رہے ہیں, یہ ساری چیزیں میں سمجھتا ہوں. تو جو ہے ایک عرصہ ہو گیا, 25 سال ہو گئے مجھے کراچی میں صحافت کرتے ہوئے, ایک طویل عرصہ ہے, اور میں نے تمام ہی سیاسی جماعتوں کے جلسے, جلوس, ریلیاں, ہر چیز دیکھی ہیں بڑے قریب سے. تو آفاق احمد صاحب کا یہ ہے کہ چارج کراؤڈ تھا اور سارے لوگ اپنے دل سے آئے تھے, اور کافی کامیاب جلسہ رہا تھا کافی ٹائم کے بعد, اور اس میں یہ صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ لوگ اپنے مسائل کا حل ڈھونڈنا چاہتے ہیں, اور لوگ اپنے مسائل سے پریشان ہیں. لوگوں کو اپنے جو چھوٹے چھوٹے مسائل لگتے ہیں, گننے میں بھی لوگ بور ہو جاتے ہیں سننے میں, کہ لوڈ شیڈنگ ہے, اوور بلنگ ہے, گیس نہیں آتی, پانی نہیں آتا, گٹر کا پانی رکتا نہیں ہے, اس کا ڈھکن لگتا نہیں ہے, کچرا اٹھایا نہیں جاتا, روڈ بنتی نہیں ہے, پارک ویران ہے, نشائی بیٹھے ہوئے ہیں, منشیات سر عام ہے, پولیس کی دادا گیری چل رہی ہے, تو منشیات, گٹکا, یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں, کوئی روکنے والا نہیں ہے. تعلیمی اداروں کی صورتحال, صحت کی صورتحال, اور ان امپلائمنٹ, امن و امان کے مسائل. یہ کہنے میں تو بہت کم ٹائم لگا کیونکہ آپ کا ٹائم بہت قیمتی ہے, لیکن یہ مسائل جو ہیں انسان کی زندگی کے سب سے بڑے مسائل میں سے ایک ہیں. یہ اس کی وجہ سے انسان کو کافی تکلیف ہوتی ہے, اور لوگ مایوس ہو چکے ہیں اس وقت سیاسی قیادت سے, تمام سے. تو ان کو آفاق احمد میں ایک امید کی کرن نظر آ رہی تھی, اور ایسا لگ رہا تھا کہ وہ آفاق احمد کے میں کہیں نہ کہیں اپنا مسیحا ڈھونڈ رہے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں لوگ, کراچی کے خاص طور پر, ویسے تو تمام ہی اربن سندھ کے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آفاق احمد ایک بولڈ آدمی ہیں, اصول پرست انسان ہیں, اور وہ بہادر انسان ہونے کے ساتھ ساتھ دھوکہ دینے والے بھی نہیں ہیں. وہ ان کے مسائل کا حل تلاش کر سکتے ہیں نہ صرف, بلکہ اس کے لیے لڑ بھی سکتے ہیں. یہی وجہ تھی کہ لوگ کافی امیدیں لے کر آئے تھے. اب دیکھنا یہ کہ لیاقت آباد کا اگر جلسہ کامیاب ہوتا ہے اور یہاں پر اگر آفاق احمد صاحب بڑی کوئی کال دیتے ہیں تو اس کا کیا رد عمل نکلے گا. ان دنوں تو ویسے مجموعی طور پر صوبوں والی بات بہت زیادہ گرم ہے. حقیقت میں اگر دیکھا جائے تو صوبوں والی بات, یہ میری ذاتی رائے ہے, میں آپ کو تھوڑا سا سمجھانے کے لیے بتانا چاہ رہا ہوں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بنے یا نہ بنے, وہ ایک الگ بحث ہے. دیکھیں وہ ایک انتہائی پیچیدہ کام ہے, بہت طویل تھکا دینے والا کام ہوتا ہے. لوگ ایشوز پر بات نہیں کرتے. اب جیسے گٹر کا ڈھکن کا جو ایشو ہے, کسی کا بچہ گر جاتا ہے, گٹر کھلا ہے, بدبو آ رہی ہے, تعفن پھیل رہا ہے, یہ یونین کونسل لیول کا کام ہے, وہاں دباؤ ڈالیں تو تھوڑا سا ہو جائے گا. پانی نہیں آ رہا, واٹر بورڈ پہ دباؤ ڈالیں ہو جائے گا. روڈ نہیں بن رہی, اب ڈی ایم سی پہ دباؤ ڈالیں ہو جائے گا. بہت زیادہ مسئلہ ہے, کے ایم سی پہ دباؤ ڈالیں ہو جائے گا. کہیں پہ وزارت بلدیات, چوری چکاری ہے, چھینا جھپٹی ہے, ایس ایس پی کو بولیں, ڈی آئی جی کو بولیں, آئی جی کو بولیں, یہ سیاسی پارٹیوں کے لیے بھی میں کہہ رہا ہوں. لوگ جو ہے ڈائریکٹ وہاں پر آتے ہیں اور اصل ایشوز سے جو ہے لوگوں کو جو ہے بھٹکا دیتے ہیں, پھر وہ چیز ہونی نہیں ہوتی ہے. یا تو ہمیں ٹائم فریم بتایا جائے کہ اس تاریخ کو, اس مہینے کو, اس دن ہو جائے گا, ہم نے ابھی تک یہ کام کیا ہے اور اس تاریخ تک یہ رزلٹ نکلے گا, اور بننے کے بعد یہ ہو جائے گا, اور اس ٹائم تک بن جائے گا. ایسے ہم بنائیں گے تو پھر تو ہم سب اس کے ساتھ ہیں. لیکن اگر ایسی ہوا میں باتیں, جذباتی نعرے, تو لوگوں کا دل دکھتا ہے, لوگوں کے مسائل حل نہیں ہوتے. یہ میری اپنی ذاتی رائے ہے, ہو سکتا ہے آپ اس سے اتفاق نہ کریں, ناراض ہوں. خیر, لیکن یہ کہ آفاق احمد جیسے سچے اور بہادر لیڈر کی یقینی طور پر قوم قدر کرتی ہے, اور ان کے ساتھ جو ہے امید ہے کہ کافی لوگ آئیں گے. اور وہاں پر اگر وہ کسی تحریک کا یا کسی بڑے احتجاج کی کال دیتے ہیں تو پھر شہر کی سیاست میں کافی فرق آئے گا, کیونکہ اب 1 سال بھی نہیں بچا بلدیاتی الیکشن میں بھی کراچی کے. اور ایسا کہا جا رہا ہے کہ آفاق احمد کو بھی اسٹرانگ پوزیشن شاید کراچی کے بلدیاتی الیکشن میں مل جائے. تو خیر, آنے والا وقت کیا کس طرف کروٹ لیتا ہے یہ تو ابھی قبل از وقت ہوگا کہنا. لیکن
یہ میں آپ کو ضرور کہہ سکتا ہوں کہ آپ لوگ اپنی اس پہ رائے ضرور دیجیے گا، انپٹ ضرور دیجیے گا کمنٹ کی صورت میں، اور جن دوستوں نے ابھی بھی ہمیں فالو نہیں کیا تھا کائنڈلی فالو کر کے گھنٹی کا بٹن ضرور دبائیے گا۔ فی الحال دیں اجازت، اللہ حافظ۔